अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو آج ہم آپ کے لیے چہرے کی خوبصورتی کے لیے، چہرے کی رنگت نکھارنے کے لیے، چہرہ کیل چھائیوں داغ دبوں وغیرہ سے صاف کرنے کے لیے، چہرے کی رنگت نکھارنے کے لیے اور چہرہ خوبصورت پرکشش بنانے کے لیے ایک بہترین گھریلو ماسک لے کے آئے ہیں. اس ماسک کو اگر آپ استعمال کریں تو نہ صرف آپ کی رنگت میں نکھار آئے گا، آپ کا چہرہ صاف ہوگا، بلکہ اگر آپ کے چہرے پر کسی بھی قسم کے بلیک ہیئرز ہیں یا وائٹ ہیئرز ہیں، ان سے بھی آپ کو مکمل نجات مل جائے گی. اس کے علاوہ یہ چہرے کی جھریوں سے آپ کو نجات دلانے کے لیے یہ ٹوٹکا بہت ہی بہترین ٹوٹکا ہے. اس ٹوٹکے کو آپ ضرور آزمائیں، ضرور لازمی آپ روزانہ اس کو اگر چاہیں تو آزما سکتے ہیں، نہیں تو ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ اس کا استعمال آپ باقاعدگی سے شروع کر دیں، اس سے آپ کو بہت سے فوائد حاصل ہوں گے. چہرے کی خوبصورتی کے لیے اور چہرے کی رنگت نکھارنے کے لیے، اپنی عمر سے کم عمر نظر آنے کے لیے بھی یہ ٹوٹکا بہت ہی بہترین ٹوٹکا ہے. اب ہم آپ کو اس ٹوٹکے کے اجزاء کا بتائیں گے. اس ٹوٹکے کے اجزاء 10 ذیل ہیں. اس ٹوٹکے میں جو آپ کو اجزاء چاہیے ان میں آپ کو 1 چمچ لیمو کا رس چاہیے. لیمو کا رس آپ نے 1 چمچ لے لینا ہے. 1 انڈے کی آپ نے زردی لے لینی ہے. انڈا توڑ لیں، اس کی زردی الگ کر لیں، سفیدی الگ کر لیں. اسی طرح آپ نے 1 چمچ شہد لے لینی ہے. ان تینوں کو آپ نے مکس کرنا ہے اچھی طریقے سے. مکس کر کے یہ جو پیسٹ بن جائے گا، اس پیسٹ کو آپ نے چہرے پر لگا لینا ہے. یہ ایک ماسک کی طرح آپ کے چہرے پر لگ جائے گا. اس ماسک کو آپ اپنے چہرے پر تقریباً 20 منٹ لگا رہنے دیں. جب 20 منٹ ہو جائیں تو اس کے بعد آپ اپنا چہرہ جو ہے وہ نیم گرم یا تازے پانی سے دھو لیں. جب آپ نیم گرم یا تازے پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں گے، اپنا چہرہ صاف کر لیں گے، تو آپ کو پہلے ہی دن واضح فرق دکھائی دے گا. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے چہرے کی رنگت میں دن روز بروز نکھار رہے آ جائے اور آپ کا چہرہ جھریوں سے مکمل طور پر پاک ہو جائے، تو آپ اس ٹوٹکے کو باقاعدگی سے استعمال کرنے کی عادت بنا لیں. آپ اس ٹوٹکے کو ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ لازمی استعمال کیا کریں. آپ کو بہت زبردست، بہت جلد فائدہ نظر آئے گا. اور اس ٹوٹکے کو دوسروں تک ضرور پھیلائیں، دوسروں کو بھی بتائیں کہ کس طریقے سے وہ اپنی رنگت نکھار سکتے ہیں، چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ کر سکتے ہیں بآسانی وہ بھی گھر پر، تاکہ سب جو ہے سب فائدہ حاصل کر سکیں. مجھے ناظرین دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ، خدا حافظ. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ